TAG TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. TAG TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, अभी वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, नरगिस ज़ुल्फ़िकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में शदीद जलजला, 7 जान बहक, 100 जख्मी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मसला कश्मीर पर एक मरतबा फिर सालसी की पेशकश कर दी। काजी फाइज ईसा का केस हमारे लिए भी बेचैनी का बाइस है, सुप्रीम कोर्ट। वजीर आला बलोचिस्तान का बॉक्सर मोहम्मद वसीम के लिए 5 लाख रुपए इनाम का ऐलान। नम्रता केस में एक और साथी तलबा का बयान रिकॉर्ड। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. एरिया एनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ 2 और 3 बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूं एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राबता कीजिए शराज बदर 519-807-8771। ईमेल कीजिए shiraz@propertybrothers.com। आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा से अपनी सेहत को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बीमारी या रोग के बारे सलाह लें। 416-804-1500, 416-804-1500, 2250 बुवेट ड्राइव ईस्ट, यूनिट 601, ब्रम्पटन। आयुर्वेद दुनिया का सबसे प्राचीन मेडिकल सिस्टम है। घुटनों का दर्द यानी आर्थराइटिस, डायबिटीज, कोलाइटिस या फिर त्वचा के रोग जैसे सफेद दाग यानी वटीलेगो, सोराइसिस, एक्जिमा आदि का आयुर्वेद में कैसे होता है इलाज, देखें कनाडा के जाने माने आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा के साथ। हेल्थ जरूरी है। वैद्य हरीश वर्मा के शो हेल्थ जरूरी है को टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राब्ता करें 416-804-1500, 416-804-1500। अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, आजाद कश्मीर और दारुल हुकूमत इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में शदीद जलजले के नतीजे में खातून समेत 7 अफराद जान बहक और 100 से ज्यादा जख्मी हो गए, जबकि हलाकतों में इजाफे का भी खदशा है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में।
آزاد کشمیر، پنجاب اور خیبر پختونخوا سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں زلزلے کے نتیجے میں اب تک 7 افراد کے جاں بحق جبکہ 100 افراد کے زخمی ہونے کی تصدیق کر دی گئی ہے، جبکہ زلزلے میں ہلاکتوں کا بھی خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ آزاد کشمیر سمیت ملک کے کئی علاقوں میں شدید زلزلہ آیا ہے جس کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ خوف و ہراس پھیل گیا۔ لوگ کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے عمارتوں، دفاتر اور گھروں سے باہر نکل آئے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.8 ریکارڈ کی گئی اور گہرائی 10 کلومیٹر تھی، جبکہ زلزلے کا مرکز آزاد کشمیر کے شہر میر پور میں تھا۔ میر پور میں زلزلے سے عمارت گر گئی جس کے نتیجے میں وہاں موجود 50 افراد ملبے تلے دب گئے۔ متعدد افراد کو زخمی حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے جبکہ امدادی کاروائیاں جاری ہیں۔ زلزلے سے سڑکوں پر گہرے شگاف پڑ گئے ہیں اور کئی گاڑیاں الٹ گئیں جس کے باعث آمد و رفت منقطع ہو گئی ہے۔ لاہور میں شدید ترین زلزلے کے جھٹکوں کے بعد فضائی آپریشن عارضی طور پر معطل کر دیا گیا ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور پنجاب کے مختلف شہروں راولپنڈی، لاہور، فیصل آباد، ٹیکزلا، واہکینڈ، جہلم، چھنگ، سرگودھا، سمندری، چنیوٹ، جنڈیالہ، شیر خان، توبہ، گجر خان، اٹک، اوکاڑا، رائے ونڈ اور جڑاوالا میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بھی پشاور، ہری پور، ایبٹ آباد، سوابی، بونیر، سوات، دیر، چترال سمیت کئی علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق بھارتی پنجاب اور دہلی تک زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے پاک فوج کو آزاد کشمیر میں امدادی کاروائیوں میں فوری حصہ لینے کی ہدایت کر دی ہے، جس کے بعد آرمی ایویشن اور میڈیکل ٹیم میں امدادی کاروائیوں کے لیے متاثرہ علاقوں کی طرف روانہ کر دی گئی ہیں۔ غیر مصدقہ اطلاعات ملی ہیں کہ منگلہ ڈیم سے ڈاؤن اسٹریم کی طرف نہر کنارے سڑکوں میں دراڑیں پڑ گئی ہیں۔ ترجمان منگلہ ڈیم کا کہنا ہے کہ ٹیمیں ڈیم کی مانیٹرنگ کر رہی ہیں، جلد ڈیم کا سروے مکمل ہو جائے گا، اس سے پہلے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے پنجاب اور آزاد کشمیر میں زلزلے سے متاثر علاقوں کی تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ میر پور میں تمام اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر نے زلزلے کی اطلاع ملتے ہی دورہ لاہور مختصر کر دیا، وہ امدادی کاموں کی نگرانی خود کریں گے۔ اس سلسلے میں انہوں نے ریسکیو اداروں کو امدادی سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ بلٹن میں خوش آمدید۔ بلٹن کے آغاز میں سب سے پہلے بات کریں گے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مسئلہ کشمیر پر ایک مرتبہ پھر ثالثی کی پیشکش کر دی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس میں ٹرمپ نے کہا دونوں ممالک کے درمیان ثالثی کے لیے تیار ہوں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مسئلہ کشمیر پر ایک مرتبہ پھر ثالثی کی پیشکش کر دی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس میں ٹرمپ نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان ثالثی کے لیے تیار ہوں۔ نیو یارک میں وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ملاقات سے قبل میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ کئی معاملات پر بات چیت جاری ہے، طالبان اور افغانستان کی صورتحال پر بھی گفتگو ہو رہی ہے، پاکستان کے ساتھ تجارت کو بھی مزید بڑھایا جائے گا۔ امریکی صدر نے ثالثی سے متعلق سوال پر کہا کہ میں اپنی پیشکش پر قائم ہوں۔ ٹرمپ نے مزید کہا کہ اچھا ہوگا پاکستان اور بھارت ایک دوسرے کے قریب آئیں، دونوں ایک دوسرے کے قریب نہ آئے تو اچھے نتائج نہیں ہوں گے۔ میں نے سنا پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف بڑے قدم اٹھائے ہیں، پہلے دن سے کہہ رہا ہوں پاکستان نہیں ایران خطے میں دہشت گردی کا مرکز ہے۔ امریکی صدر نے کہا مجھے نوبل پرائز بہت سی مزید چیزوں سے مل سکتا ہے، بہت سربراہان 3 دنوں سے ملنا چاہتے ہیں لیکن میں عمران خان سے ملنا چاہتا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان نے اس موقع پر کہا کہ امریکی صدر سے افغانستان کی صورتحال پر بات چیت ہوئی ہے، بھارت اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر گفتگو ہوئی۔ ٹرمپ دنیا کے سب سے طاقتور ملک کے سربراہ ہیں، ہم خطے کو جنگ کی آگ سے بچانے کے لیے امریکہ کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ عمران خان نے کہا ٹرمپ ثالثی کی پیشکش کرتے ہیں اور بھارت فرار ہوتا ہے، امریکی صدر سے مسئلہ کشمیر پر مزید بات چیت کریں گے۔ کچھ بات کریں گے، سپریم کورٹ نے ریمارکس دیے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کیس ہمارے لیے بے چینی کا باعث ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ نے ریمارکس دیے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کیس ہمارے لیے بھی بے چینی کا باعث ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں عدالت عظمیٰ کے 9 رکنی فل کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی صدارتی ریفرنس کے خلاف درخواست کی سماعت کی۔ قاضی فائز عیسیٰ کے وکیل منیر اے ملک نے خرابی صحت کی بنا پر التوا کی درخواست دائر کی، جبکہ جسٹس منصور علی شاہ بھی چھٹی پر ہونے کے باعث غیر حاضر تھے۔ سپریم کورٹ نے درخواستوں پر وزیر اعظم اور صدر مملکت سمیت فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے
کی درخواستوں میں اہم قانونی نکات اٹھائے گئے ہیں۔ یہ کیس صرف بار ایسوسی ایشن نہیں بلکہ ہمارے لیے بھی بے چینی کا باعث ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ کیس میں جسٹس افتخار محمد چودھری کے فیصلے پر انحصار کیا گیا ہے۔ ہم جو بھی کریں گے قانون و آئین کے مطابق کریں گے، لمبی مدت کے التوا نہیں دیں گے۔ سپریم کورٹ نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان کو روسٹرم پر بلاتے ہوئے کہا کہ عامر رحمان، ہم اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کر رہے ہیں، بہتر ہوگا کہ آئندہ سماعت سے ہفتہ پہلے جواب جمع کروائیں۔ عامر رحمان نے کہا کہ درخواست گزار دلائل دیں، ہم تحریری طور پر دلائل دیں گے۔ سپریم کورٹ نے وزیر قانون فاروق نسیم، وزیر اعظم کے معاون خصوصی براہ احتساب شہزاد اکبر اور سپریم جوڈیشل کونسل سے بھی جواب طلب کر لیا۔ مزید خبریں بھی شامل کریں گے، آگے بڑھیں گے، کچھ بات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے کہا ہے کہ باکسر محمد وسیم کی فلائی ویٹ رینکنگ مقابلے میں فتح بلوچستان کے لیے باعث فخر ہے، صوبے بھر میں اس کھیل کے فروغ کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں گے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے باکسر محمد وسیم کے لیے 5 لاکھ روپے انعام کا اعلان کیا ہے۔ کوئٹہ میں وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان سے عالمی شہرت یافتہ باکسر محمد وسیم نے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے فلائی ویٹ رینکنگ کا مقابلہ جیتنے پر باکسر محمد وسیم کے لیے 5 لاکھ روپے انعام کا اعلان کیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے کہا کہ باکسر محمد وسیم کی فلائی ویٹ رینکنگ کے مقابلے میں فتح بلوچستان کے لیے باعث فخر ہے، صوبہ بھر میں اس کھیل کے فروغ کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں گے۔ حکومت نوجوانوں میں مثبت سرگرمی اجاگر کرنے کے لیے کھیل کے شعبے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ لڑکانہ کے ڈینٹل کالج کے ہاسٹل میں فائنل ایئر کی طلبہ نمرتا کی پراسرار موت کے کیس میں ایک اور ساتھی طلبہ کا بیان ریکارڈ کر لیا گیا، جبکہ متوفی کی کیمیائی تجزیاتی رپورٹ بھی سامنے آ گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاڑکانہ کے ڈینٹل کالج کے ہاسٹل میں فائنل ایئر کی طالبہ نمرتا کی پراسرار موت کیس میں ایک اور ساتھی طالبہ کا بیان ریکارڈ کر لیا گیا، جبکہ متوفی کی کیمیائی تجزیاتی رپورٹ بھی سامنے آ گئی۔ پولیس نے نمرتا کی موت پر تحقیقات جاری رکھتے ہوئے ان کی ساتھی طالبہ روم میٹ کا بیان ریکارڈ کیا، جس میں انہوں نے بتایا کہ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے تو نمرتا کے دوپٹے سے پھندا لگی لاش دیکھی۔ ساتھی طالبہ نے اپنے بیان میں پولیس کو مزید بتایا کہ نمرتا کے گلے سے پھندا کاٹنے کے لیے پہلی کینچ استعمال کی لیکن دوپٹہ نہیں کٹ سکا۔ ادھر پولیس حکام نے بتایا کہ کمرے کے معائنے کے دوران چھوٹی کینچی بھی بیڈ پر پڑی ملی تھی۔ پولیس کا کہنا تھا کہ نمرتا کا موبائل فون اب تک ان لاک نہیں ہو سکا، جبکہ ان کے موبائل سے زیادہ کالز مہران ابڑو کو کی گئی تھی۔ تاہم نمرتا کے دونوں کلاس فیلوز پولیس کی حراست میں ہیں۔ یاد رہے کہ 16 ستمبر کو نمرتا کی لاش کالج ہاسٹل میں ان کے کمرے سے ملی تھی، جس پر کہا گیا تھا کہ طالبہ نے خودکشی کی ہے، جبکہ ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بھی موت کی وجہ خودکشی قرار دی گئی ہے۔ مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس شارٹ بریک کے بعد۔ Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. Hamare kuch kanoon saaz ECL se khauf zada aur bairune mulk jaane ke liye bechain kyun hain? Ki riyasat Pakistan ko taaqatwar aur idaron ko mazboot banana chahti hai. Kiray Ala Sindh Murad Ali Shah ka kehna hai ki hukumat ne 6 maah mein murghi aur ande ke ilawa kuch nahi kiya hai. Ki budget nahi balki sanati paidawar badhane ka package de raha hu. سنا قادر، کوکب فاروقی، ذوالفقار، توبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔